بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. یوکے و یورپ رؤیت ہلال بورڈ کے فارمولہ کے مطابق آج 29 جون وینسڈے 2022 برطانیہ کے وقت کے مطابق صبح 3:52 پر چاند کی ولادت ہوئی اور برطانیہ لندن کے مطلع پر آج سورج کے غروب ہونے کے بعد چاند مطلع پر 59 منٹ موجود رہے گا. دنیا کے کئی ممالک میں چاند بی سی کیٹیگری میں موجود ہوگا جس کی رؤیت ممکن ہے. لہذا یوکے اور یورپ رؤیت ہلال بورڈ اعلان کرتا ہے کہ ٹمارو 30 جون تھرسڈے ماہ ذوالحج کی پہلی تاریخ ہوگی اور انشاء اللہ تعالی عید الاضحیٰ 9 جولائی سیٹرڈے ہوگی. آن بیہاف آف یوکے اینڈ یورپ مون سائٹنگ بورڈ ٹمارو تھرسڈے 30 جون 2022 will be the first day of Zulhajj and Eid al-Adha will be on Saturday 9th June 2022 inshaAllah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ماہ ذوالحج کی برکات اور حجاج اکرام کا حج اور عالم اسلام میں مسلمانوں کی دی جانے والی قربانی سنت ابراہیمی قبول و منظور فرمائے اور عالم اسلام کو اتحاد و اتفاق کی توفیق عطا فرمائے. ہماری طرف سے تمام عالم اسلام کو حج اور عید الاضحیٰ کی خوشیاں مبارک ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.